बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। दो बड़ी अहम बातें हैं जिसके बारे में आज हम बात करेंगे। एक तो जो साबिक जनरल्स और फ़ौजी अफसरान हैं उनके बारे में है, और एक इमरान खान साहब के बारे में है। सबसे पहले फ़ौजी अफसरान के बारे में बात कर लेते हैं। फ़ौजी अफसरान जो हैं उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करना थी इस्लामाबाद प्रेस क्लब में, लेकिन उनको वो नहीं करने दी गई। क्यों नहीं करने दी गई इस बारे में भी आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। फ़ौजी अफसरान को क्यों प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करने दी गई? वो कौन था जिसने मीडिया को रोका, जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होने दी, जिसने प्रेस क्लब के ताले लगवा दिए? वो कौन था? ये सवाल बड़ा अहम है। वहाँ पे फ़ौजी अफसरान ने जो सवालात उठाए या जो बातें की वो बड़ी अहम हैं। वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जो मामला हुआ वो खुले आसमान तले था, क्योंकि प्रेस क्लब को ताले लगा दिए गए थे और मजबूरन फ़ौजी अफसरान को, और जो कि बुज़ुर्ग फ़ौजी अफसरान थे, उन्होंने खुले आसमान तले धूप में गर्मी में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और प्रेस क्लब जो है वो उसको नहीं खोला गया उनके लिए। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत सारी अहम बातें हुई हैं। उन्होंने एक तो ये कहा कि जो फ़ौजी अफसरान हैं उनमें से किसी एक ने कहा कि हमारी जनरल बाजवा से मुलाकात हुई थी, हमारी जनरल बाजवा से मीटिंग हुई थी कि आप ये सारा जो सिनेरियो पाकिस्तान में बना हुआ है, ये केओस जो है, इसको ख़त्म करें। तो जनरल बाजवा ने ये कहा था कि 90 दिन के अंदर अंदर पाकिस्तान में इलेक्शन हो जाएंगे। अब यहाँ पे एक सवाल है, बड़ा अहम सवाल है कि जब फ़ौज या पाकिस्तानी इदारा जो है, सबसे बड़ा इदारा जो है, जब ये कहता है कि हम सियासत में नहीं हैं, हम न्यूट्रल्स हैं, तो फिर जनरल बाजवा का जो ये बयान है, या ये जनरल बाजवा ने जो वादा किया है वो क्यों किया है? क्या जो साबिक फ़ौजी अफसरान हैं वो इस बारे में कोई गलत बयानी कर रहे हैं? इस बारे में तहकीकात होनी चाहिए। मेरे ख़्याल से DGISPR को इस बारे में वज़ाहत देनी चाहिए कि क्यों ये सारे ये फ़ौजी अफसरान हैं वो ये इस तरह की बातें कर रहे हैं। अगर तो नहीं है तो फिर फ़ौजी अफसरान जो है वो ठीक कह रहे हैं कि जनरल बाजवा से मुलाकात के दौरान उनसे वादा किया गया था कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन हो जाएंगे। इस वक्त जो फ़ौजी अफसरान हैं वो ये समझते हैं कि इमरान खान साहब जो हैं वो एक ईमानदार ऑफ़िसर हैं, और ईमानदार हुक्मरान हैं, और इमरान खान साहब जो हैं वो ही पाकिस्तान को ऊपर लेके जाएंगे। बिलाशुबा इमरान खान साहब ने पाकिस्तान में की ग्रोथ में रिकॉर्ड इजाफ़ा किया है। इमरान खान साहब जो हैं वो उनके दौर में मईशत बड़ी कंट्रोल थी, मईशत बड़े अच्छे अंदाज में ऊपर जा रही थी, और पाकिस्तानी अवाम जो है वो खुशहाल हो रही थी। बैरूनी कर्ज़ा जो है वो कम हो रहा था, रेमिटेंसेस आ रहे थे, और इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हो रही थी। इमरान खान साहब के दौर में इसी बजट में, इसी पैसे में इमरान खान जो है वो लंगर खाने चला रहा था, पनाहगाहें चला रहा था, और भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो पाकिस्तान में हो रही थी। डैम बन रहे थे, सड़कें बन रही थीं, और तकरीबन 25% ज़्यादा सड़कें बन रही थीं। डैम जो है वो 1958 के बाद से, जनरल अयूब खान के दौर के बाद से तकरीबन 9 डैम जो हैं वो छोटे बड़े वो बन रहे थे। तो ये तरक्की की एक पहला स्टेप आ रहा था। लेकिन फिर क्या हुआ? फिर ऑपरेशन रिजीम चेंज हुआ, और किसके कहने पे हुआ? वो कौन था जिसने ये सारी चीज़ें करने में बैरूनी मुदाखलत का साथ दिया, और अंदरूनी
ضمنی طور پہ سازش کی اور عمران خان صاحب کو گھر بھیجا۔ جب یہ ساری چیزیں ہوں گی تو پھر سوال تو اٹھیں گے کہ کون تھا جس نے یہ ساری چیزیں کیں، وہ کون تھا جس نے پاکستان کو غیر مستحکم کیا، وہ کون تھا جس نے یہ جو پاکستان میں اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے۔ یہ عوام سوال پوچھ رہی ہے، یہ میڈیا ہے وہ سوالات پوچھ رہا ہے کہ وہ کون تھا جس نے یہ ساری معاملات کرنے میں مدد کی۔ ایک ایسا وزیر اعظم جس پہ مقدمات ہیں، 40 ارب کے مقدمات ہیں، 25 ارب کے مقدمات ہیں، ٹی ٹی اسکینڈل میں مفرور ہے، اور جس پہ فرد جرم عائد ہونی ہے، ایسا وزیر اعلیٰ جس پہ فرد جرم عائد ہونی ہے، جس پہ منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں، ان کو آپ نے پاکستان کا حکمران بنا دیا اور وہ عدالتوں سے سزا یافتہ ہیں، ان کو آپ نے پاکستان کا وزیر اعظم بنا دیا، پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کا وزیر اعلیٰ بنا دیا۔ تو یہ پاکستان کے ساتھ ایک بھونڈا مذاق کیا گیا۔ پاکستان کے ساتھ یہ کس طرح کا مذاق کیا گیا اور کیوں کیا گیا، یہ ایک اہم سوال ہے۔ جب یہ پریس کانفرنس ہو رہی تھی تو ایک طرف تو ملک کی مفرور، جعلی اور سزا یافتہ مجرمہ پریس کانفرنس کر رہی تھیں اور ان کو لائیو دکھایا گیا، پاکستان کے سرکاری ٹی وی چینل پر ان کو لائیو دکھایا گیا، اور دوسری طرف اسی وقت میں پاکستان کے فوجی افسران، سابق فوجی افسران جو ہیں وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے اور ان کا بلیک آؤٹ کیا گیا۔ بلیک آؤٹ کس کے کہنے پر کیا گیا، یہ بڑا اہم سوال ہے۔ کیوں ان کو پریس کانفرنس نہیں کرنے دی گئی؟ اور پریس کانفرنس جب ہو گئی، کھلے آسمان تلے ہو گئی، تو اس کے بعد کس طرح کے سوالات کیے گئے، ایسے لگتا تھا کہ شاید جو ہے وہ سوالات ان کو بھیجے گئے تھے کہ آپ لوگوں نے یہ سوالات پوچھنے ہیں جب پریس کانفرنس ہو۔ تو یہ سارا قیاس جو ہے وہ صرف اور صرف الیکشن سے ہی ممکن ہے۔ اگر آپ ختم کریں گے، یہ سارے قیاس کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو آپ فوری طور پر الیکشن کروائیں اور پاکستان کو ایک مستحکم پوزیشن کی طرف لے کے جائیں، پاکستان کے عوام کو ڈیسائیڈ کرنے دیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں اور وہ کیا چاہتے ہیں کہ ان کا حکمران جو ہے وہ کون ہونا چاہیے۔ آپ باتیں ہیں عمران خان صاحب کے بارے میں۔ عمران خان صاحب نے کور کمیٹی کے اجلاس کے دوران یہ خدشہ ظاہر کیا ہے کہ ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے، اور گرفتار کرنے کے دوران یا گرفتار کرنے کے بعد پارٹی کا کیا لاہ عمل ہوگا، وہ کس طرح اس کو ٹیکل کریں گے، اس بارے میں بڑی تفصیلی بات چیت ہو چکی ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ اگر تو گرفتار کیا جاتا ہے تو پھر پاکستانی عوام جو ہے وہ سڑکوں پر ہوگی۔ اس سے پہلے شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی اس بارے میں پریس کانفرنس کی تھی یا ایک تقریب میں خطاب کیا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ اگر عمران خان صاحب کو گرفتار کیا جاتا ہے تو پاکستان کی جو عوام ہیں، جو محب وطن پاکستانی ہیں، جو عمران خان صاحب سے پیار کرتے ہیں، جو اپنے لیڈر سے پیار کرتے ہیں، وہ بغیر کوئی ڈائریکشن لیے، اس وقت کی یہ بات جو ہے وہ ڈائریکشن سمجھی جائے، تو بغیر کسی ڈائریکشن کے آپ لوگ سڑکوں پہ نکلیں گے، ملک جام کریں گے، ملک کو جو ہے وہ پرامن احتجاج کریں گے، اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو آپ لوگ پرامن طور پہ اپنے گھروں میں رہیں گے۔ تو اب یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ ان کو جو ہے عمران خان صاحب تقریباً 15 دن کے وقفے کے بعد 15 دن کے بعد جو ہے وہ اسلام آباد آ چکے ہیں، بنی گالہ آ چکے ہیں، اور یہاں سے اپنی سیاسی سرگرمیوں کا آغاز کرنے والے ہیں۔ یہاں سے وہ اپنے سیاسی جو سفر ہے دوبارہ شروع کریں گے، اور وہاں سے وہ پاکستانی عوام جو ہے ان کے ساتھ
اپنے رابطے بڑھائیں گے۔ لانگ مارچ کی کال ہو سکتی ہے آئندہ کچھ دنوں میں، کیونکہ عمران خان صاحب نے 6 دن کا ٹائم دیا تھا لانگ مارچ 1 کے بعد، اور انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ 6 دن کا آپ کے پاس ٹائم ہے، اگر الیکشن کا اعلان نہیں کرتے تو میں اسلام آباد کی طرف دوبارہ نکلوں گا۔ اب عمران خان صاحب جو ہیں ہو سکتا ہے 2 یا 4 دن کے اندر لانگ مارچ 2 کا اعلان کریں، اور اس کے بعد پاکستانی عوام جو ہے وہ اسلام آباد کی طرف مارچ کرے گی۔ امپورٹڈ حکومت کو گھر بھیجنے کے حوالے سے یہ ساری چیزیں ہوں گی۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، کسی اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔